سے سمائیے. دوران پرواز اپنی حفاظتی بند باندھے رکھیں کیونکہ پرواز اچانک نہ کس لیں. کھولنے کے لیے اوپر کا حصہ اٹھا لیں. موبائل فون کا استعمال ممنوع ہے. لیپ ٹاپ کمپیوٹرز ایم پی 3 اور سی ڈی پلیئرز ٹیک آف کے پندرہ میں. لیڈیز اینڈ جینٹلمین پلیز انڈرسٹینڈ دی سیفٹی پروسیجر ڈیورنگ فلائٹ کیپ یور سیٹ بیلٹس فاسٹنڈ ایز یو مے انکاؤنٹر ٹربولنس انایکسپیکٹڈلی. ٹو فاسٹن سیٹ بیلٹ انسرٹ دی فلیٹ میٹل اینڈ ہیڈرز ایم پی 3 اینڈ سی ڈی پلیئرز مے بی یوزڈ 15 منٹس آفٹر ٹیک آف and must be turned off when seatbelt signs come on for landing. On ground, if aircraft is filled with smoke, escape path lights out.